بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا بقية الله. علي بن مهزيار. علی ابن مہزیار بیس مرتبہ حج پر گئے تاکہ امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج و شریف کی زیارت نصیب ہو۔ علی ابن مہزیار کا کام یہی تھا کہ مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج و شریف کو تلاش کرتا تھا۔ 20 سال حج پر گیا لیکن مولا کو نہیں دیکھا، تھک گیا تو علی ابن مہزیار نے کہا، پھر دوبارہ میں حج پر نہیں جاؤں گا۔ اسی رات جس رات کو ارادہ کیا کہ اب میں مکہ حج کے لیے نہیں جاؤں گا، اسی رات خواب میں دیکھا ایک شخص کہہ رہا ہے، اے علی ابن مہزیار، اس سال آؤ، مولا کی زیارت کرو گے۔ صبح اٹھا، اپنے دوستوں کے پاس گیا، کہا مجھے مکہ جانا ہے، آؤ چلے مکہ۔ کچھ دوست علی ابن مہزیار کے ساتھ آئے، عراق، نجف، قازمین، سمرہ، پھر حجاز کے طرف گئے۔ حج کا زمانہ ہو گیا، عرفات کے دن بھی کسی کو نہیں دیکھے، مشعر میں آئے کسی کو نہیں دیکھے، دوسرے دن منیٰ گئے کسی کو نہیں دیکھا، یہاں تک کہ جانے کا پروگرام بن گیا۔ اپنے دوستوں سے مشورہ کیا کہ ایک دو دن اور ٹھہر جاتے ہیں، دوستوں کو پتہ نہیں کہ کیا مسئلہ ہے۔ دوست کہتے تھے چلیں، علی ابن مہزیار کہتا تھا ایک دو دن اور ٹھہر جائیں۔ علی ابن مہزیار کہتے ہیں، جمعرات کو میں نے ارادہ کیا کہ پوری رات عبادت میں بسر کروں، کعبے میں، اللہ کے گھر میں، کہ شاید مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج و شریف کی زیارت نصیب ہو جائے۔ علی ابن مہزیار کہتے ہیں، جو ہی میں طواف کر رہا تھا ایک دم میں نے دیکھا ایک جوان ہے، یمنی عبا پہنے ہوئے ہیں، چہرہ چاند جیسا نورانی ہے، میرے نزدیک سے گزرا اور مجھے سلام کیا، میں نے اس کو جواب دیا۔ وہ شخص پوچھتے ہیں، آپ کہاں کے ہیں؟ میں عجم ہوں۔ مجھے معلوم ہے آپ عجمی ہیں، لیکن کہاں کے ہیں؟ میں بین النہرین کا اہواز کا ہوں۔ آپ اہواز کے ہیں؟ جی ہاں۔ آپ علی ابن مہزیار کو جانتے ہیں؟ میں ہی علی ابن مہزیار ہوں۔ آپ ہیں؟ جی ہاں میں ہوں۔ بڑے خوش نصیب ہو۔ کیوں؟ مولا نے مجھے بھیجا ہے تاکہ آپ کو مولا کی خدمت میں لے جاؤں۔ مولا کون ہے؟ بتاؤ بھلا، تمہارے کتنے مولا ہیں؟
امام زمانہ ہی ہیں. جی ہاں. امام زمانہ نے مجھے بھیجا ہے کہ آپ کو مولا کی خدمت میں لے جاؤں. اپنے سامان کو اپنے دوستوں سے جدا کرو, دوستوں سے الگ ہو جاؤ. اب کب جائیں گے, کہاں جائیں گے, آپ کہاں پر ہیں؟ امام کے صحابی نے کہا, آپ نیچے تشریف لائیے. علی بن محزیار کہتے ہیں, اتر کر کیا کریں؟ امام کے صحابی نے کہا, نماز تہجد کی فضیلت کا وقت ہے, نماز تہجد پڑھیں. انہوں نے نماز تہجد ادا کی, اس کے بعد نماز فجر ادا کی, اور اب دن ہونے لگا. امام کے صحابی نے کہا, علی بن محزیار آؤ چلیں. پھر چلتے گئے چلتے گئے. حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے, زخم دل دکھائیں گے جب امام آئیں گے. محفلیں جمائیں گے جب امام آئیں گے, بام و در سجائیں گے. یہاں تک کہ ایک جگہ پر پہنچے اور امام کے صحابی نے کہا, سامنے دیکھیے کیا نظر آ رہا ہے؟ خیمہ نظر آ رہا ہے. ہاں, یہی مولا امام زمانہ حجت ابن الحسن کا خیمہ ہے. آپ یہاں ٹھہریے, میں مولا سے اجازت لینے جا رہا ہوں. اگر مولا نے اجازت دی تو آپ کی آرزو پوری ہو جائے گی. ابن محزیار کی دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی. اس نے دل میں کہا, کہیں ایسا نہ ہو کہ مولا اجازت نہ دے اور مولا کی زیارت سے محروم ہو جاؤں. امام کے صحابی خیمے میں گئے, تھوڑی دیر کے بعد خوشی سے باہر آئے اور کہا, مبارک ہو, اجازت مل گئی. امام کے صحابی آگے چل رہے تھے اور ابن محزیار پیچھے چل رہا تھا. یہ پریشان ہو گیا کہ اب مولا کی خدمت میں کیا عرض کروں, کیسے مولا کی زیارت سے فیض حاصل کروں. ابن محزیار کی دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی. حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے, زخم دل دکھائیں گے. اب علی ابن محزیار کہتے ہیں, میں یہ سوچ کر پریشان تھا کہ اب مولا کی خدمت میں کیا عرض کروں گا اور کیسے مولا کی زیارت سے فیض حاصل کروں گا. علی ابن محزیار کہتے ہیں, میں خیمے میں داخل ہوا اور سلام کیا اور مولا نے جواب دیا. پھر علی ابن محزیار کہتے ہیں, مولا نے فرمایا, ابن محزیار میں تمہارا امام ہوں, میں چاہ رہا ہوں کہ تم میرے ساتھ کچھ دن رہو. اے علی ابن محزیار, میں تم سے ناراض نہیں ہوں, تم نے میری دل کو خون نہیں کیا, تم نے مجھے تکلیف نہیں دی. علی ابن محزیار کہتے ہیں, میں کچھ دن امام کے ساتھ رہا. ایک دن مولا نے فرمایا, اے ابن محزیار, اب اگر جانا چاہو تو جا سکتے ہو. ابن محزیار کہتے ہیں, میں تو نہیں جانا چاہتا تھا, لیکن سمجھ گیا کہ جانے کا حکم ہے.
یعنی چلے جاؤ، میں نے اپنے سامان کو جمع کیا اور اپنے گھوڑے کی طرف آیا۔ میں نے دیکھا کہ گھوڑے پر سوار ہونا میرے لیے مشکل ہے، میں اپنے امام سے کیسے جدا ہو جاؤں؟ خدایا، امام سے جدا ہو کر میں کہاں جاؤں، کس طرح جاؤں؟ ذرا سا ٹوٹ گیا۔ میں نے کہا پھر واپس جاؤں، ایک بار پھر مولا کی زیارت کروں۔ جب میں واپس آیا تو امام کا خیمہ غائب تھا۔ حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے، زخم دل دکھائیں گے جب امام آئیں گے، محفلیں جمائیں گے۔ اس کے بعد کچھ مدت تک ابن محضیار زندہ تھے، مگر ہمیشہ مولا کی جدائی پر روتے رہتے تھے، ہمیشہ گریہ و زاری کرتے رہتے تھے، ہمیشہ مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ شریف کو بلاتے رہتے تھے۔ ہم منائیں گے جب امام زخم ہے نبی تازہ، مکہ اور مدینہ کے شام کو پکڑ وہ بلا، ہم بھلا نہیں سکتے از سقی پتائی دم، غیر سے نہیں پہنچے جتنے دکھ اٹھائے ہیں ہم نے کلمہ گویوں سے، ایک ایک چکائیں گے، ایک ایک چکائیں گے جب امام۔